معزز ناظرین، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کے آئیکن کو دبائیں تاکہ ہماری ویڈیو پہنچ سکے آپ تک سب سے پہلے. آہا ہا ہا، کیا خوبصورت لفظ ہے رمضان. جل جانا، جلنا، کیا جلتا ہے، کیا جلتا ہے، کون جلاتا ہے، کسے جلاتا ہے؟ رمضان آپ کے اندر لگی بھوک کی آگ، پیاس کی آگ، پورا بدن تپنے لگتا ہے، تپنے لگتا ہے، حلق سوکھ رہا ہے، حلق سوکھ رہا ہے، کانٹے پڑ رہے ہیں، اندر میں آگ لگ گئی، آگ. اب وہ اللہ کہہ رہا ہے رمضان آ گیا، کیا کرو گے یا اللہ؟ کہ تیرے پچھلے سال کے گناہ اٹھاؤں گا اور تیرے پہلے روزے کی آگ میں ڈال کے جلاؤں گا، پھر تو دوسرا روزہ رکھے گا، تیرے پچھلے سال کے گناہ اٹھاؤں گا، تیرے بھوک کی، تیری پیاس کی آگ میں ڈالوں گا اور اسے میں سوا کر دوں گا، راکھ بنا دوں گا، صاف کر دوں گا، پھر تو تیسرا زور روزہ رکھے گا، پھر میں تیرے گناہ اٹھاؤں گا اور اس میں ڈال کے جلا دوں گا، پھر تو چوتھا، پھر تو پانچواں، چھٹا، ساتواں، آٹھواں، نواں، دسواں، تو جیسے جیسے روزے رکھتا جائے گا میں تیرے پچھلے گناہ اٹھا کے تیری بھوک پیاس کی آگ میں ڈال کے جلاتا جاؤں گا، جلاتا جاؤں گا. 29ویں روزے تیرے پچھلے سال کے جتنے گناہ ہیں، 330 دنوں کے، 335 دنوں کے تیرے جتنے گناہ ہیں سارے اٹھا کر اس روزے کی آگ میں جلا کے تمہیں پاک صاف کر کے معصوم بنا دوں گا. معصوم کا کیا مطلب؟ کہ پچھلے تیرے سارے معاف ہو گئے. وہ معصوم نہیں جو انبیاء کے لیے ہے، سب معاف، دھو دیا، دھو. جیسے بچہ مٹی میں کھیلتا جا رہا ہے، کھیلتا جا رہا ہے مٹی میں، کیچڑ میں، پانی میں، گندگی میں، وہ کچڑی بن جاتا ہے، سورو کپڑے بھی گندے، منہ بھی گندا، ہاتھ بھی گندے. ماں ویندی رہندی، ویندی رہندی، ویندی، پھر خیر آندی تو چوڑی تو نب دے، ٹوٹی دے ہیٹ دینی تے ہر شاید ہو کے ہاں نہ لا لیندی. میرا رب ایسا ہی کرتا ہے، سارا سال تمہیں گناہ کرتے دیکھتا رہتا ہے، دیکھتا رہتا ہے تمہیں مہلت دیتا رہتا ہے، اور پھر جب رمضان آتا ہے تو تمہاری چوڑی پکڑ کے نہ رحمت کی ٹوٹی چھوڑ دیتا ہے، دھوئی جاندے. تمہارے گرمی روز بھوک اور پیاس کی گرمی میں تمہارے گناہ جلاتے، یہاں تک کہ 29 کی رات تمہیں پاک صاف کر کے اپنی رحمت کی گود میں لے لیتا ہے، اپنی رحمت کی چھاؤں میں لے لیتا ہے، اپنی عافیت کی چھاؤں میں لے لیتا ہے، اور 29 کی رات اعلان کرتا ہے، فرشتوں رات کی نماز تراوی اور دن کا روزہ میرے بندوں نے پورا کیا، تم گوار ہو، میں نے سب کو معاف کر دیا، میں نے سب کو معاف کر دیا، میں نے سب کو معاف کر دیا. پورا مہینہ روزے رکھے، رات کو تراوی پڑھی، اللہ ساتھی ہو گیا، اللہ ساتھی ہو گیا، گناہ معاف ہو گئے. چار آدمی اٹک جاتے ہیں، چار آدمی اٹک جاتے ہیں، ان کا کیس نہیں لگتا، انہوں نے تاریخ پہ جان دی، انہوں نے تاریخ پہ جان، میں تاریخ دے دیو، جب تک یہ کام نہیں چھوڑتے نا، انہوں نے تاریخ پا دیو، فیصلہ نہ سناؤ. کیا فیصلہ؟ بخشش نہیں، نہیں ہوگی. کون چار آدمی؟ شراب پینے والا، مستقل شراب پینے والا، ماں باپ کا نافرمان، رشتہ داروں سے توڑنے والا، رشتہ داروں سے لڑنے والا، دل میں کینہ رکھنے والا، لوگوں سے کینہ، بغض، بغض ہے نفرت، مجھے مولوی شوقی صاحب سے نفرت ہو گئی، اس کو کہتے ہیں بغض. اور کینہ کسے کہتے ہیں؟ کہ میں ان کو نقصان پہنچانا چاہتا ہوں، نقصان پہنچانا، میں انہوں سٹنا ہی سٹنا ہے، میں جی ٹنگ چھکنی ہی چھکنی ہے، اے کاری میں انہوں دات انہوں آون دے، مڑ ویک میں کی کرنا. یہ جتنے ہیں اس کو کہتے ہیں کینہ، کینہ. چار آدمی مستقل شرابی، توبہ کر لے تاریخ لگ جائے گی، معاف، ماں باپ کا نافرمان، توبہ کر لے معاف، لڑائی کرنے والا توبہ کر لے معاف، کینہ رکھنے والا توبہ کر لے معاف، چھوٹے معاف، ساری زندگی شراب پی، یا اللہ معاف، چل معاف، ماں باپ کو دکھ دیا، یا اللہ معاف، چل معاف، بغض رکھا، یا اللہ معاف، چل معاف، لڑائیاں کی، یا اللہ معافی دے، چل معاف. رمضان اللہ کی عرش
پہلے آسمان پہ آ جاتا ہے، عرش پہلے آسمان پہ آ جاتا ہے، اور اعلان کوئی لینے والا آؤ، کوئی مانگنے والا آؤ، کوئی بخشے چاہنے والا آؤ، کوئی جنت چاہنے والا آؤ، کوئی دنیا لینے والا آؤ، کوئی شفا لینے والا آؤ، کوئی رزق لینے والا آؤ، اولاد لینے والے آؤ، عزت لینے والے آؤ، کام بنا آ جاؤ، اللہ دینے کے لیے آ گیا ہے، آ گیا ہے، آ گیا ہے۔ پورا مہینہ اللہ کا عرش پہلے آسمان پر ہوتا ہے، ایک فرشتہ پورا مہینہ اعلان کرتا ہے، نیکی کرنے والے آگے بڑھ خوشخبری ہو، برائی کرنے والے بس کرتے پیچھا آ جا، اوے ہٹیا اوے مڑیا، اوے ہٹیا اوے مڑیا، اوے ہن بس کر، نہ جانے بلا لے پیا کس گھڑی، ارے بدنی کب موت کا پیغام آ جائے، اور غفلت میں چلے گئے تو مارے گئے، برباد ہو گئے۔ اللہ کو لینے کا سیزن آ گیا، افطاریاں کرواؤ، سحریاں کھلاؤ، ضروری نہیں زیادہ پیسے، ایک کھجور کھلا دو روزے والے کو، تمہیں اس کے روزے کا اجر مل گیا، ایک گھونٹ پانی پلا دو، تمہیں اس کے روزے کا اجر مل گیا، ایک لقمہ سحری میں کھلا دو، اس کے روزہ رکھنے کا تمہیں اجر مل گیا۔ اپنے مزدوروں سے کام تھوڑا کرواؤ، اپنے ملازموں سے کام تھوڑا کرواؤ، خود بھی کام تھوڑا کرو، روزانہ چھڑیا جے، روزانہ چھڑیا جے، روزانہ چھڑیا جے، کم تھوڑے کر لو، کم چھوٹا کر لو، چھٹی لے لو، چھوٹا کر لو، روزانہ چھوٹے، تراوی نہ چھوٹے، تراوی کے ہر سجدے پہ 1500 نیکی لکھی جاتی ہے، ہر سجدے پہ 1500 نیکی لکھی جاتی ہے، 20 تراویاں، 40 سجدے، کتنے ہو گئے بھائی؟ 60,000 نیکیاں، 60,000 نیکیاں۔ اور جنت میں سرخ یاقوت کا ایک محل جس کے 60,000 سونے چاندی کے دروازے، اور جنت میں ایک درخت سونے چاندی کا جس کے نیچے 100 سال گھوڑا دوڑ سکتا ہے، 5 سیکنڈ کے سجدے پر 1500 نیکی، سرخ یاقوت کا گھر اور سونے چاندی کا درخت۔ 20 تراوی، عشاء نماز 1.5 گھنٹے سے زیادہ نہیں لگتا، 1.5 گھنٹہ دے دو اللہ تعالیٰ کو، 1.5 گھنٹہ دے دو اللہ تعالیٰ کو، اور 29 کی رات بخشش کا پروانہ لے لو، بخشش کا پروانہ لے لو۔ 8 تراوی کے بعد لوگ جوتے اٹھا کے جا رہے ہوتے ہیں، کتنے جا رہے ہو، کیا کرنے جا رہے ہو، گھر جاتے کی کرنا ہے، مکھیاں مارنی ہو کی کرنا ہے، احتیاط سے افطاری کرو، روزے کی طاقت محنت کو برباد نہ کرو، افطاری 2-3 کھجوریں کھاؤ، سادہ پانی پیو، سادہ پانی پیو، کوئی آم کھا لو، کوئی سیب کھا لو، کوئی کھجور کھا لو، سادہ پانی پیو، ٹھنڈا نہ پیو، شربت نہ پیو، لسی نہ پیو، کوئی یہ ڈرنک نہ پیو، تو تمہارا روزہ پوری طاقت سے تمہارے گناہوں کو بھی دھوئے گا، تمہارے جسم کو بھی دھوئے گا، اور تمہیں تراوی پڑھنا آسان ہوگا۔ تراوی پڑھ کے جو کھانا ہے کھا لو، جو پینا ہے پی لو، ٹھنڈا پیو، گرم پیو، شربت پیو، بوتل پیو، لسی پیو، دودھ پیو، ملک شیک پیو، جو مرضی پیو، تراوی پڑھ کے جو مرضی کھاؤ، حلال کھانا ہے وہ مرضی کھاؤ۔ تراوی کو بچانے کے لیے کہہ رہا ہوں، ہم لوگ روزے کو پاگل ہو جاتے ہیں، انے ہو جاندے ہیں، انے، اور صرف اندر کوئی شے جاوے، مغرب کی نماز بھی چھوڑ دیتے ہیں، جماعت چھوڑ دیتے ہیں، تکبیر اولا چھوڑ دیتے ہیں، پہلی سب چھوڑ دیتے ہیں، مختصر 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 رکھو، پھر جو اللہ کھلائے کھاؤ، اللہ نے روکا نہیں۔ رمضان میں بات چیت تھوڑی کرو، قرآن پڑھو، قرآن پڑھو، قرآن پڑھو۔ میرے نبی رمضان میں سارے وظیفے چھوڑ دیتے تھے، صرف قرآن پڑھتے تھے، سب وظیفے چھوڑ دیتے، صرف قرآن پڑھتے تھے، صبح سے شام قرآن پڑھتے تھے۔ اب میرا دوست ہے مولوی ثناء اللہ، صبح سے شام ایک ختم کرتا ہے، شوگر کا مریض ہے، ایک ختم روزانہ کرتا ہے، ایک ختم روزانہ، چلو تسی این کرو، ہیک سے پڑھا تو روز پڑھ لو، 2 روز پڑھ لو، اخبار دیکھنا چھوڑ دو، ٹی وی دیکھنا چھوڑ دو، بس صرف قرآن پڑھو، قرآن پڑھو، قرآن پڑھو، کہ سارا آسمانی علم رمضان میں آیا ہے۔ یکم رمضان ابراہیم علیہ السلام پہ کتاب آئی، چھوٹی کتابیں، 2 رمضان موسیٰ علیہ السلام پہ تورات آئی، 6 رمضان داؤد علیہ السلام پہ زبور آئی، 18 رمضان عیسیٰ علیہ السلام پہ تورات آئی، 21 رمضان یا 24 رمضان میرے نبی کے اوپر اللہ تعالیٰ نے قرآن کو اتارا۔ یہ آسمانی علم کا مہینہ ہے، یہ آسمانی علم کا مہینہ ہے۔ اپنی بچیوں سے، اپنے بچوں سے، اپنی بیگمات سے، اپنی ماؤں سے کہو کہ بس قرآن پڑھو، قرآن پڑھو، قرآن پڑھو۔
میرے نبی مستقل اور رمضان میں جبریل آ کر اللہ کے نبی کے ساتھ قرآن کا دور کیا کرتے تھے، جبریل یا تو قرآن پڑھ دائے میرے نبی کو سناتا تھا، پھر میرے نبی جبریل کو سناتے تھے، یہ دونوں. جس رمضان کے بعد آپ دنیا سے گئے اس رمضان میں جبریل نے دو دفعہ دور کیا، دو دفعہ قرآن سنایا اور سنا، سنایا اور سنا، دو دفعہ میرے نبی نے سنایا، دو دفعہ جبریل نے سنایا. تو یہ رمضان قرآن کا مہینہ ہے، وہ قرآن پڑھیں گے اور تھوڑا سا ترجمہ پڑھ لو، تھوڑا سا ترجمہ پڑھ لو، کچھ اپنے نبی کی سیرت پڑھ لیں. اللہ کے نبی کو ساتھ لینے کا بھی مہینہ آ گیا. ہاں، ایک حدیث پہ عمل کر لو، اللہ کا نبی آپ کو مل جائے گا. أنا العبد الذي أضحى حزنا.